أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ. اور جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو وہ سجدہ نہیں کرتے. بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا يُكَذِّبُونَ. بلکہ یہ کافر لوگ حق کو جھٹلاتے ہیں. والله اعلم بما يوعون. اور جو کچھ یہ جمع کر رہے ہیں اللہ کو خوب معلوم ہے. فبشرهم بعذاب أليم. اب تم انہیں ایک دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. البتہ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں ان کو ایسا ثواب ملے گا جو کبھی ختم نہیں ہوگا.